السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمد الله على رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تَمُوتُنَّ إلا وأنتم مسلمون سورة العاليم ران آية مالك سودو عد السلامين من للتقدير كونوهن تقوى أهمية وفزيلت إنسان في روزي روتي نقل اور اس کو اس فیل کا احساس بھی نہیں ہوتا کبھی کبھی مال اور دولت کا حریص انسان قوت تمیز بین الحرام الحرال کو کمزور بنا دیتا ہے اور وہ دو وقت کی روٹی حاصل کرنے کے لیے ناجائز راستوں کو اختیار کر لیتا ہے جبکہ اللہ تعالیٰ کے بعض نیک بندے تقوا کی اہمیت و فضیلت اور خدا کے خوف کو دیکھتے ہوئے اپنی خواہشات کو اپنے اندر ہی دبا لیتے تھے قرآن و حدیث میں نبوت میں تقوع کے متعلق بے شمار عیت اور اقوال آئے ہیں تمام عبارت کا بنیادی مقصد بھی انسان کے دل میں اللہ کا خوف اور تقویٰ پیدا کرنا ہے تقویٰ دل کی اس کیفیت کا نام ہے جس کے حاصل ہو جانے کے بعد دل کو گناہوں سے جھجک معلوم ہونے لگتی ہے اور نیک کاموں کی طرف اس کو بے تاب پر تڑپنا پڑتا ہے بزرگان دین اور علماء کرام کا اولین وصف یہی تھا اپنے افعال و اعمال پر غور و خوص کرنا تقویٰ کو فروغ دینا ہوتا ہے اور روزہ تقویٰ حاصل کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے تقوا اصل میں وہ صفات عالیہ ہے جو آدمی کو انسان بناتی ہے خوف الہی کی بنیاد پر انسان کا اپنے دامن کے ثوائر و قبائر و گناہوں کے آلودگی سے پاک و صاف رکھنے کو نام ہی تقوا ہے اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سلم کے نا فرمانے کا ہر کام گناہ کہلاتا ہے تقوا کی اہمیت میں بہت سارے آیتیں اور حدیث بیان کیے گئے ہیں جیسے سورہ آل عمران کی میں نے آیت تلاوت کی یہ آئیو اللہ آمت اللہ حق تقاتی ہی آئے ایمان والو اللہ سے ڈرو جیسے اللہ سے ڈرنے کا حق ہے سورہ آل عمران